روزے وہی رکھے جو بڑے خوش نصیب ہیں روزے وہی رکھے جو بڑے خوش نصیب ہیں مرحب مرحب يا هلال اهلا اهلا كيف الحال مرحب مرحب يا هلال اهلا اهلا كيف الحال قد غبت واليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال قد غبت واليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال روزے وہی رکھے جو بڑے خوش نصیب ہیں روزے وہی رکھے جو بڑے خوش نصیب ہیں پڑھتے ہیں جو نماز پڑھتے ہیں جو نماز پڑھتے ہیں جو نماز خدا کے قریب ہے مومن جو اجر پانے کو روزے رکھے اگر قائم ہو رب کے آگے نہ سویا رہے اگر مومن جو اجر پانے کو روزے رکھے اگر قائم ہو رب کے آگے نہ سویا رہے اگر سارے گناہ ختم ہے جتنے حکیب ہیں سارے گناہ ختم ہے جتنے حکیب ہیں روزے وہی رکھے جو بڑے خوش نصیب ہیں روزے وہی رکھے جو بڑے خوش نصیب ہیں پڑھتے ہیں جو نماز پڑھتے ہیں جو نماز پڑھتے ہیں جو نماز خدا کے قریب ہے مرحب مرحب یا ہلال اہلا سہلا یا رمضان مرحب مرحب یا ہلال اہلا سہلا یا رمضان بیماریاں سفر میں قضا حرج تو نہیں نابالغان پر بھی روز فرض تو نہیں بیماری یا سفر میں قضا حرج تو نہیں نابالغان پر بھی روز فرض تو نہیں رکھے نہ تندرست گناہ عجیب ہے رکھے نہ تندرست گناہ عجیب ہے روزے وہی رکھے جو بڑے خوش نصیب ہیں روزے وہی رکھے جو بڑے خوش نصیب ہیں پڑھتے ہیں جو نماز پڑھتے ہیں جو نماز پڑھتے ہیں جو نماز خدا کے قریب ہے فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر دیتا ہے اجر خود ہی خدا روزے دار کو جنت میں خاص درج دیا روزے دار کو دیتا ہے اجر خود ہی خدا روزے دار کو جنت میں خاص درج دیا روزے دار کو کس قدر روزے دار خدا کو حبیب ہے کس قدر روزے دار خدا کو حبیب ہے روزے وہی رکھے جو بڑے خوش نصیب ہیں روزے وہی رکھے جو بڑے خوش نصیب ہیں پڑھتے ہیں جو نماز پڑھتے ہیں جو نماز پڑھتے ہیں جو نماز خدا کے قریب ہے ڈوبا ہے جو گناہ کے دلدل میں روحانی اور چاہتا خدا کو نبی کو کرے راضی
ڈوبا ہے جو گناہ کے دلدل میں روحانی اور چاہتا خدا کو نبی کو کرے راضی بخشش کا یہ مہینہ ہے دل کا طبیب ہے بخشش کا یہ مہینہ ہے دل کا طبیب ہے روزے وہی رکھے جو بڑے خوش نصیب ہیں روزے وہی رکھے جو بڑے خوش نصیب ہیں پڑھتے ہیں جو نماز پڑھتے ہیں جو نماز پڑھتے ہیں جو نماز خدا کے قریب ہے روزے وہی رکھے جو بڑے خوش نصیب ہیں